बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, हमने पिछली वीडियो में भी जिक्र किया कि सितारे जो हैं बड़ी तेज़ी से आगे आते जा रहे हैं। जैसे जैसे मैं जायचे पे काम करता हूँ, जो मेरा अंदाज़ा होता है, जो मुझे बात समझ आती है, वो मैं बयान करने की कोशिश करता हूँ। और आप दोस्तों का बहुत शुक्रिया कि आप कमेंट्स करते हैं, और बहुत सारे दोस्त जो हैं वो बात अब माशाल्लाह समझने लग गए हैं कि ये इल्म जो है ये एक बहुत गहरा इल्म है, इसमें बहुत तहकीक चाहिए। ये ऐसे नहीं है आप सोए पड़े उठें और कोई बात बयान कर दें, या आपको ख्वाब आए तो आप बयान कर दें। ये एक अलजबरा है, इसके दकीक कायदे और कुलिये हैं जिनको मद्देनज़र रखना पड़ता है कोई भी बात करने के लिए। फिर उसके बाद आप एक एनालिसिस करते हैं कि ये सितारे जब यहाँ थे तो ये हुआ था, अब ये यहाँ, इसका मुतवक्का ये है। दोस्तों, अगर हिस्ट्री की बात करें तो दुनिया का कदीम तरीन इल्म हमारा एस्ट्रोलॉजी इल्म नजूम है, जिसमें हज़रत इब्राहीम के बारे में है कुरान शरीफ में कि और इब्राहीम ने देखा सितारों की तरफ और कहा कि मैं बीमार होने वाला हूँ। ये एक दलील है। अगर वो ये इल्म ना जानते तो ये बात भी ना करते। खैर, हमारा जो मकसद है यहाँ इस इल्म को बयान करना है। और ये मैं बताता चलूँ कि मुल्क में जो सूरत हाल है सितारों की बड़ी तेज़ी के साथ तब्दील हो रही है। जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि जो ही सूरज अपना बुर्ज चेंज करेगा 20 मार्च को, तकरीबन सुबह के वक्त में 7 बजे के करीब जो सूरज है वो अपने नुक्ता आगाज़ में आ जाएगा। और यहाँ से शमसी साल का नुक्ता आगाज़ है, और यहीं से साल हमारे का भी आगाज़ है, और यहीं से जो मेजरमेंट है वो शुरू होती है। अब दोस्तों, यहाँ पे जो मेजरमेंट मैंने अर्ज़ किया शुरू हो रही है कि पाकिस्तान जब से बना तब से लेके अब तक पहली दफ़ा प्लूटो यहाँ पूरी ताकत के साथ सूरज को जब ये एंटर हो रहा होगा बुर्ज हमल में तो उसको वो अपनी ताकत देगा, और जहाँ पे बैठ के ये ताकत देगा ये इसकी जो नज़र है वो तीसरे दर्जे की नज़र है। मैंने दोस्तों आज तक जितने जायचे बनाए, जितनी मेरी कैलकुलेशन है जो मैंने की, लोगों के जायचे बनाए, उनकी लाइफ की हिस्ट्री पढ़ी, कैसे पैदा होने वाले सितारे किधर थे, जब वो तालीम के दौर में पहुँचे किधर थे, शादी हुई किधर थे, बिज़नेस शुरू किया, जॉब शुरू की किधर थे, जब रिटायर हुए तो किधर थे। अब मैं आपको इसकी एक दलील पेश करता हूँ। जायचे में जब भी किसी के जायचे पैदाइश में सितारे ताकतवर आपस में नाज़र हुए तो उसका कोई मद्दे मुकाबल नहीं है दूर दूर तक, जैसे इमरान खान साहब के जायचे में मैंने अर्ज़ किया था। अब आप देखिए 20 तारीख को जो ही सूरज बुर्ज चेंज कर रहा है, वो जो डोनाल्ड ट्रंप है उसको कांग्रेस के सामने जवाब देने के लिए तलब किया जा चुका है। और कुछ हो ना हो, जो भी हो, लेकिन आप देखिए डिस्कस कौन होगा पूरी दुनिया में? डिस्कस होगा इमरान खान, डिस्कस होगा इमरान खान को। इन्होंने जो वो लेटर लिखा उसकी बातें आएंगी। ये उसके इंटरनेशनल फेम की तरफ जाने की पहली दलील है। और यहाँ मैं बताता चलूँ कि इमरान खान साहब के जायचे में, जैसा मैंने अर्ज़ किया था कि बहुत सारी चीज़ें तब्दील हो रही हैं, अब बेहतरी की सिमत में जा रही हैं। मैंने अर्ज़ किया था जिस दिन उनको सज़ाएँ सुनाई, मैंने कहा था कि ये वैलिड नहीं है, क्योंकि खान साहब को अब ये जेल में नहीं रख सकते। प्रॉब्लम फिर यही है कि उनका जो सितारा है, अभी उसने आज, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आज जो मुश्तरी है उसने 15 दर्जे तय किए। जब ये 15 दर्जे पूरे क्रॉस कर जाएगा, 16 दर्जा भी क्रॉस कर जाएगा, फिर इसकी रिवर्स की सिमत में जो बातें आने वाले 1-2 दिन में, जो सितारे रिवर्स की सिमत में प्रॉब्लम जिन्होंने पैदा किया खान साहब के जायचे में, उस वक्त के लोगों के जायचे में जो इस प्रॉब्लम है, जैसे शाह महमूद कुरैशी साहब हैं और दूसरे लोग हैं, अब इनका मुश्किल वक्त जो है ना वो ख़त्म हो चुका है। अब खान साहब के जायचे में, क्योंकि इनका अपना ज़ाती सितारा मुश्तरी है, और इनका ज़ाती सितारा मुश्तरी जो है बुर्ज सौर में बैठा हुआ है। यहाँ पे मैंने अर्ज़ किया था चाँद आएगा, इसको शरफ़ होगा, और यहाँ पे इसकी पॉजिटिव साइन में बातें आती रहेंगी। तो हवा का जो झोंका है, खुशगवार हवा का झोंका, वो आना शुरू हो चुका है। किसी भी टाइम खान साहब पहली बात है बाहर आ जाएंगे। और जो ही 20 तारीख आएगी, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि सूरज अपना बुर्ज चेंज करेगा, तो इमरान खान साहब के जायचे पैदाइश में ये उनके 5वें खाने में आ जाएगा और ताले को नाज़र हो जाएगा। अब चांद जैसे जैसे कम्युनिकेशन करेगा खान साहब के जायचे में, पहली कम्युनिकेशन जो बन रही है वो मज़े की बात यह है 20 तारीख को ही बन रही है, जिसका मैंने अर्ज़ किया था कि ये जो जायचा है ये उनका स्ट्रॉन्ग होने जा रहा है। अब ये चांद बुर्ज असद में होगा
اور سورج جو ہے برج حمل میں ہوگا. یہ دونوں ستارے انتہائی طاقتور ہیں، اور جو چاند ہے یہ کمیونیکیشن لے کے جاتا ہے، مطلب کمیونیکیشن جو اس کے ذریعے جاتی ہے. سورج اپنی طاقت چاند کو کرے گا. چاند جو ہے خان صاحب کے زائچے کے 9ویں خانے میں ہوگا. تو آپ دیکھیے اسی دن امریکہ کانگریس کے سامنے اس نے پیش ہونا ہے. خان صاحب کی جو میں نے پریڈکشن کی تھی کہ انٹرنیشنل لیول پہ شہرت کا وقت آ گیا، وہ آ گیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کے زائچے میں نے عرض کیا کہ 12 اپریل کو مریخ اور زحل کا انتہائی نحس وقت شروع ہو جائے گا، اور یہ پاکستان کے زائچے کے 12ویں خانے میں ہوگا. 12ویں خانے میں جو بھی ستارے آتے ہیں ہمیشہ کمزور ہوتے ہیں اور ناقص ہوتے ہیں، اور یہاں ستاروں کا ناقص ہونے کا مطلب ہی یہ ہے کہ یہ وہ لوگ جنہیں جو سمجھتے ہیں کہ ہم آ کے کرسیوں پہ بیٹھ گئے ہیں اور مطلب ان کی کرسیاں بنتی نہیں ہیں، جو پی ٹی آئی کے لوگ جیتے ہوئے ہیں جن کو ابھی ادھر نہیں لے کے جایا گیا. تو یہ جو دن ہے جو میں نے عرض کیا جب یہ کمیونیکیشن بنے گی، ایک تو یہ ہے کہ یہ پہلا دن ہوگا جس میں لوگوں کو پتہ چلے گا کہ دنیا میں ہو کیا رہا ہے. اس سے تھوڑا سا دوستو ہم آگے چلتے ہیں، اس سے تھوڑا سا ذرا آگے جائیں تو آنے والے وقت میں مشتری برج چینج کرے گا. مشتری برج سور سے اٹھ کے برج جوزہ میں چلا جائے گا، اور برج جوزہ جو ہے وہ پارٹنرشپ کا خانہ ہے عمران خان صاحب کا. میں یہاں یہ بات عرض کرتا چلوں، خان صاحب کے زائچہ پیدائش میں سب سے جو فینٹاسٹک بات ہے وہ یہ ہے کہ ان کے زائچہ پیدائش کے 10ویں خانے کا ستارہ بھی وہی ہے اور 7ویں کا بھی وہی ہے. لہٰذا اب یہ جو وقت آ رہا ہے جو میں نے عرض کیا کہ 20 مارچ سے آنورڈ شروع ہوگا، یہ خان صاحب کی عملی جدوجہد کا وقت ہے. عملی جدوجہد میں وہ نظر آتے ہیں. مجھے وہ یہیں پہ مطلب پتہ چل رہا ہے کہ خان صاحب اب عملی جدوجہد کا آغاز کریں گے. اور صرف یہ ایک بات یاد رکھیے گا، ستاروں کے تبدیل ہونے کی جو ہے اس کے انتظار میں ہیں. اور یہ جو جعلی مینڈیٹ والی حکومت ہے سو کالڈ، اس کو یہ بٹھایا گیا ہے، اور یہ کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا بھاکے مصنف نے ہے جوڑا. تو یہ تتر بتر ہوتی نظر آ رہی ہے، اور اس کا پہلا دن میں نے عرض کیا کہ 12 اپریل 2024 ہے. تھوڑا ویٹ کیجئے، جو بھی کام ہو رہے ہیں اس میں اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں. ہم تو صرف ایک اندازہ ایک اٹی سٹی لگانے والے لوگ ہیں، علیم ذات صرف اللہ کی ہے. یہ جو وقت میں نے عرض کیا کہ جب یہ 2 ستارے انتہائی نحس ترین ستارے زائچے کے 12ویں خانے میں اکٹھے ہو رہے ہیں تو بہت ساری چیزیں دوستو تبدیل ہو جائیں گی. خاص کر میں موجودہ یہ جو حکومت جو بیٹھی ہوئی ہے اس کو میں چلتا ہوا دیکھتا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ جو خان صاحب کا جو ہی سورج ان کے زائچے کے 5ویں خانے میں ہوگا یہیں سے شرف ہونا ہے. اور اسی دوران میں یہاں ایک بات اور بتاتا چلوں کہ چاند کو بھی جو شرف ہونا ہے وہ بھی مشتری کے ساتھ ہونا ہے آنے والے وقت میں. ابھی بھی ہوا ہے، ابھی پھر ہونا ہے. اور زہرہ جو ہے، خاص کر زہرہ جو بندے کو مشکلات سے نکالنے کے لیے ہم ستارے کو ریڈ کرتے ہیں، وہ اس کے زائچہ پیدائش کا 11واں خانہ ہوتا ہے. تو 11واں خانے کا جو ستارہ ہے وہ بادشاہ کے خانے میں آلریڈی انٹر ہو چکا ہے، برج حوت میں بیٹھا ہوا ہے. اور اس کے ساتھ وہ تمام ستارے ہیں جنہوں نے خان صاحب کو کمزور کیا یا ان کی رہائی کے سلسلے میں جو رکاوٹیں ہیں وہ اب دور ہونا شروع ہو جائیں گی. اور جو ہی عطارد جو ہے برج حمل میں ہوگا اور سورج بھی یہاں آئے گا تو عطارد کی طاقت بھی بڑھ جائے گی ڈیفینیٹلی. تو خان صاحب کا آنے والا وقت بہتری کی سمت میں ہے. جو لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں، دیکھ رہے ہیں یار کیا ہو رہا ہے، میں ان سے صرف ایک بات عرض کروں گا. مجھے میسیج کرتے ہیں، فون کرتے ہیں. دیکھیے ہم چھوٹا سا ایک اندازے کا علم جانتے ہیں، علیم ذات اللہ کی ہے. ہمارا اندازہ جو ہوتا ہے ہم پیش کر دیتے ہیں. اکثر لوگ مجھے کہتے ہیں کہ جی آپ خان صاحب کے باہر آنے کا وقت بتائیں. یار ہم سمجھتے ہیں کہ ستارے یہاں تگڑے ہو گئے ہیں، اب صورتحال اس سمت میں جائے گی. پچھلی ویڈیو میں نے ڈیٹیل سے بات کی تھی کہ آسٹرالوجی میں 6 قاعدے ہیں کہ کون سا کام کب ہوگا. اس میں یہ بتاتا چلوں کہ سامعین کے دیکھنے کے لیے کہ برج کی ماہیتیں جو ہیں وہ 3 ہیں. ایک اسد، ایک ثابت ہے، ایک برج جو ہے زوجستین ہے، اور ایک برج منقلب ہے. جو منقلب برج ہے جب اس میں سورج جاتا ہے، جیسے ابھی برج حمل میں آئے گا 20 تاریخ کو، تو موسم تبدیل ہو جائے گا. اور یہ جو منقلب برج ہیں یہ 4 ہیں. اب ہر ماہیت کو ایک ایک برج ملنا ہے، تقسیم کا قاعدہ ہے.
لہٰذا جب آتشی برج میں ستارے آئیں گے تو کام بہت تیز ہوگا۔ اگر اس آتشی برج میں آنے کی سمت میں ستاروں کے کسی بھی بادی برج میں ستارے بیٹھے ہوں اور وہ آتشی برج کو ناظر ہوں یا دلیل نقل نور ہو تو وہ کام بہت جلدی ہوتا ہے۔ اگر وہ ثابت برج میں تھوڑا وقت لگتا ہے، زوجستان میں ہو تو آدھا کم وقت لگتا ہے۔ اس طرح دوستو یہ باتیں ہیں، لہٰذا آنے والا وقت جو پاکستان میں لوگ پریشان ہیں کہ مہنگائی کا یہ سیلاب آ رہا ہے اور پرابلم آ رہے ہیں، قدرت اس کا انتظام بھی کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جہاں پہ مریخ اور زحل کا نحس مطلب جو آپس میں ان کا ملنا نظر آ رہا ہے وہ جگہ بڑی خراب ہے، لہٰذا مشکلات جو ہیں وہ کئی سارے لوگوں کے لیے ہیں۔ اور اس میں اسپیشلی میں بتاتا چلوں کہ وہ لوگ جو ساحل سمندر کے قریب رہتے ہیں، جیسے ہمارا شہر کراچی ہے، وہاں پہ بھی کوئی طوفان آنے کی سمت میں، کوئی پرابلم آنے کی سمت میں باتیں ہیں، کیونکہ نحس یارگان کا کران کبھی بہتری نہیں لاتا، الٹا مشکلات لاتا ہے۔ تو اسی طرح دوستو یہ ذائچہ آگے بڑھ رہا ہے، آنے والے وقت میں فردر ویڈیو پہ بات کریں گے انشاءاللہ۔ بس آپ دیکھیے اب یہ 20 تاریخ کے بعد کون کون سی تبدیلیاں کیسے آتی ہیں انشاءاللہ۔